بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میرا نام ہے زوار حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں زوار حسین یوٹیوب چینل۔ آج کی ویڈیو میں نہج البلاغہ سے خطبہ نمبر 115 پیش کرنے جا رہا ہوں۔ یہ بھی ایک چھوٹا سا خطبہ ہے امام علی علیہ السلام کے کلام پر مبنی۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کریں گے، اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو آئیں دوستو ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ نہج البلاغہ خطبہ رقم 115، جس نے تم کو مال و متاع بخشا ہے اس کی راہ میں تم اسے صرف نہیں کرتے اور نہ اپنی جانوں کو اس کے لیے خطرہ میں ڈالتے ہو جس نے ان کو پیدا کیا ہے۔ تم نے اللہ کی وجہ سے بندوں میں عزت و آبرو پائی، لیکن اس کے بندوں کے ساتھ اس نے سلوک کر کے اس کا احترام و اکرام نہیں کرتے۔ جن مکانات میں اگلے لوگ آباد تھے ان میں اب تم مقیم ہوتے ہو، اور قریب سے قریب تر بھائی گزر جاتے اور تم رہ جاتے ہو، اس سے عبرت حاصل کرو۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔